बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? यकीनन अपने अपने घरों में सेफ़ एंड साउंड होंगे। अल्लाह ताला आपको साथ खैरियत के रखे। साइकोलॉजी ऑफ माइंड की वीडियो हाजिर है। वीडियो को लाइक कीजिए, पूरा व्यू कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक रोज़ की रोज़ पहुंचती जाए। आज इस हिस्से का एक और नया टॉपिक आपके सामने, साइकोलॉजी ऑफ माइंड का अननेसेसरी कॉम्पिटिशन्स या अनहेल्दी कॉम्पिटिशन्स। बेसिकली जो हमने अब तक पढ़ा कि कॉम्पिटिशन सक्सेसफुल लाइफ आपको देते हैं। जो जितना हम मुकाबला करते हैं, जितना हम बेहतर मुकाबला करते हैं, उसी तरह कामयाबी हमारा मुकद्दर बनती जाती है, कोई शक नहीं। बग़ैर कंपटीशन के, बग़ैर किसी टारगेट के हम सक्सेसफुल नहीं हो सकते। अपने ज़हन में एक टारगेट रखते हैं, एक टास्क रखते हैं और फिर मुकाबले पर उतर आते हैं इस यकीन के साथ हमने कामयाब हो जाना है। बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन आज का जो टॉपिक है उससे बिल्कुल डिफरेंट या अपोजिट है। हम बात करेंगे, हम हेल्दी कंपटीशन की बात नहीं कर रहे। दो किस्म के कंपटीशंस होते हैं, एक हेल्दी और एक अनहेल्दी, यानी कि कुछ पॉजिटिव कंपटीशन होते हैं और कुछ नेगेटिव कंपटीशंस होते हैं। एक स्टोरी आपके सामने मैं बयान करती जाऊं कि एक शख्स पार्क में वॉक कर रहा था। जब अपनी वॉक पूरी की तो घर की तरफ निकला। देखा कि सामने एक शख्स जा रहा है। अभी पार्क में ही था, ट्रैक के ऊपर कुछ फासला था दोनों के दरमियान। आगे वाला जो शख्स था वो थोड़ा स्लो चल रहा था, तो उसने क्या किया कि पीछे वाले शख्स ने उसके साथ एक कंपटीशन स्टार्ट कर दिया। उसको फॉलो करते करते अपनी रनिंग ट्रैक के ऊपर भाग रहा था। उसने ऑफिस भी जाना था, उसने घर जाके ब्रेकफास्ट भी करना था, पार्क जो था वो घर से करीब था। लेकिन उस जो शख्स को फॉलो करते हुए उसने एक अपने माइंड में कंपटीशन रखा, तो घर से दूर निकल आया। जैसे ही उसे एहसास हुआ कि जब ने उसको क्रॉस किया तो टाइम देखा तो ऑफिस का टाइम हो चला था, घर को बहुत पीछे छोड़ आया। तो अचानक उस शख्स को इस चीज़ का एहसास हुआ कि मैं जिसके साथ कंपटीशन में था, उस शख्स को तो मालूम ही नहीं है कि मैं उसको फॉलो कर रहा हूँ, उसके साथ मुकाबला कर रहा हूँ। वो शख्स तो अपनी दौड़ में मगन है, अपनी ज़िंदगी में मगन है, अपने रास्ते के ऊपर चल रहा है। उसने क्या किया? अब एक छोटी सी स्टोरी है। नतीजा क्या निकला कि वो अपने ट्रैक से हटा, दूसरे शख्स को उसने फॉलो करना शुरू किया। अपनी जो डायरेक्शंस थी उनसे हट गया, अपना वक्त भी ज़ाया किया, ऑफिस से भी लेट हुआ और घर से भी दूर चला गया। यानी कि एक कंपटीशन बना उस शख्स के साथ जिसको मालूम ही नहीं था कि ये पिछले वाला शख्स मेरे साथ कंपटीशन में हिस्सा ले रहा है। तो ये कंपटीशन एक अनहेल्दी कंपटीशन था। उसमें क्या हुआ कि हमने इमिटेट करना शुरू कर दिया, फोकस किया, लेकिन किसके ऊपर? अपने काम के ऊपर नहीं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ कॉम्पिटिशन्स के ऊपर। ये कहानी आपको सुनाने का मकसद ये है, बहुत शॉर्ट करके मैंने ये कहानी सुनाई। इसमें से दो नतीजे हमने निकाले कि उसने उसे इमिटेट करना शुरू किया, उसकी तकलीद शुरू की, उसके पीछे भागना शुरू किया। उसमें क्या हुआ? उसमें ये हुआ कि उसने अपने अंदर की जो एनर्जी थी उसे ज़ाया की। ठीक, उसने अपने अंदर की एनर्जी को ज़ाया किया। नंबर दो, उसकी अपनी जो यूनिकनेस थी वो ख़त्म हो गई। नंबर तीन, अपने ट्रैक से डी ट्रैक हुआ, अपनी जो डायरेक्शन थी उसको उसने छोड़ दिया। यानी कि अपने अंदर की एनर्जी को भी वेस्ट किया, अपना ट्रैक भी बदल दिया, अपनी यूनिकनेस को भी ख़त्म कर दिया, उसे इमिटेट भी किया। और नतीजा क्या निकला?
نتیجہ یہ نکلا کہ وہ نہ تو اس کمپٹیشن کا حصہ تھا کہ جیت جاتا. اگر اس نے اس کو فالو کیا تو وہ رزلٹ جو تھا زیرو تھا. یعنی کہ وہ جو انہیلدی کمپٹیشن اس نے اپنے اگلے والی شخص سے بنایا، اس نے اسے سپوائل کیا. اس نے اپنا جو انرجی تھی اس کو ویسٹ کیا. تو سب سے آسان حل ہے کہ بی کانفیڈنٹ. اپنی جو انرجیز ہیں اس پر کانفیڈنٹ رہیے. یہ جو سٹوری میں نے آپ کو سنائی، اس کا مقصد ایک صرف ریس میں حصہ لینے والے کا قصہ سنانا نہیں تھا. یہ ہماری پوری جو 24/7 ہم لائف گزارتے ہیں اس کے اوپر ہم اس کو جنرلائز کر سکتے ہیں. ہم بینگ اے ویمن، دوسری خواتین کے ساتھ ہمارا غیر ضروری مقابلہ چلتا ہے. ہم جاب پر ہیں، وہاں پر غیر ضروری کھینچا تانی چلتی ہے. ہم فیملی میں بیٹھے ہیں، کسی فنکشن میں ہیں، غیر ضروری مقابلہ چل رہا ہے. کپڑوں کا مقابلہ، پیسے کا مقابلہ، بچوں کے ریزلٹس کا مقابلہ، اسپاؤس کی سکسیس کا مقابلہ. دوسرے شخص کو معلوم ہی نہیں ہے، دوسرے شخص کو تو معلوم ہی نہیں ہے کہ آپ اس کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں. فلاں شخص نے یہ کیا، اب اسے قریب کو نہیں پتا، وہ اپنے ٹریک پہ ہے، ہم نے اس کی کو امیٹیٹ کرنا شروع کر دیا. اس کے بچے اس اسکول میں پڑھتے ہیں، میں نہیں برداشت کر سکتا وہ اتنا سارا خرچہ، پھر بھی وہاں پہ داخل کرواؤں گا. اس نے وہ چیز پرچیز کی، میں نہیں افورڈ کر سکتی، میں نے وہ پرچیز کرنی ہے. یہ جو انہیلدی ریسز ہیں، انہیلدی امیٹیشنز ہیں، یہ ہمیں سپوائل کرتی ہیں. ہم نمبر ایک، ہمارے اپنے اندر کا کانفیڈنس ختم ہو جاتا ہے. نمبر دو، جو ہماری اپنی انرجی ہے ہم اسے ویسٹ کر دیتے ہیں. یعنی کہ جس مثبت انرجی کو لے کر ہم نے چلنا ہے، اپنے راستے پر چلنا ہے اور ہم نے اس سے کچھ گین کرنا ہے، ایک کامیاب زندگی گزارنی ہے، اس انرجی کو ہم امیٹیشن میں لے کر ایک نیگیٹو انرجی میں ڈھال دیتے ہیں. اور وہ جو پازیٹیو انرجی آپ کی نیگیٹو انرجی میں آتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ آپ کی انرجی بھی ویسٹ ہوئی، آپ کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آیا. ٹھیک، آپ کی انرجی بھی ویسٹ ہوئی اور آپ کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آیا. کیوں؟ ہم نے امیٹیشن کو اپنا لیا اور آئیڈینٹی کو، اپنی یونیکنیس کو ختم کر دیا. ہم زندگی کو جو گزارتے ہیں، یہ ذہن میں رکھیے ویورز، کہ ہم جو زندگی گزارتے ہیں اس میں ہمیں اس یونیکنیس کو قائم رکھ کر کانفیڈنس کے ساتھ ایک سکسیسفل لائف گزارنی ہوتی ہے. اور اس سکسیسفل لائف کے لیے وہ پازیٹیو انرجی بہت زیادہ ضروری ہے جسے ہم نیگیٹو انرجی میں ڈھال کر ویسٹ کر رہے ہیں. جس انرجی کو ہم نے یوزفل بنانا ہے اسے ہم امیٹیشن میں، یا وہ جو انہیلدی مقابلہ ہے یا انہیلدی کمپٹیشنز ہیں ان میں ڈھال کر اپنے آپ کو ضائع کر دیتے ہیں. دیکھیے، کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جو ہمیں مزید آپ کے سامنے ڈسکس کروں گی. وہی بات آ گئی کہ we start imitation the competition, we focus too much on our competitor instead of our business. اگر ہمارے کمپیٹیٹر کو پتہ ہو تو پھر بھی شاید یوزفل ہو. How to stop unhealthy or unnecessary competitions. Number 1, focus on your identity. سب سے بڑی بات ہے کہ اپنی آئیڈینٹی کے اوپر، اپنی شناخت کے اوپر فوکس کیجئے. آپ کی اپنی پرسنالٹی ہے، اسے ضائع مت کیجئے، اسے یوزفل کیجئے. اس کے بعد نمبر 2، سیٹ ٹارگیٹ ان یور لائف. اگر آپ کی لائف میں ٹارگیٹس ہوں گے، ٹاسک ہوں گے، ایک مثبت زندگی گزارنے کا جذبہ ہوگا تو آپ کبھی امیٹیٹ نہیں کریں گے، بلکہ آپ کے پاس اپنے جو ٹارگیٹس کو اچیو کرنے کے پلانز ہوں گے. پھر لرن ٹو ورک ان ٹیم. جی، جب آپ ٹیم ورک میں کام کرتے ہیں تو اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ آپ وہ جو انہیلدی کمپٹیشنز ہیں ان کو چھوڑ دیتے ہیں. یہاں پہ ایک چھوٹا سا میں آپ کو اگزامپل دیتی ہوں کہ کچھ عرصہ پہلے اسپیشل بچوں کی ایک ریس ہوئی اور اس میں
8 سے 9 بچوں نے حصہ لیا اور وہ تمام بچے ایک ساتھ وننگ لائن کو کراس کر گئے. کیسے کہ انہوں نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھاما, ایک دوسرے کو ہیلپ آؤٹ کیا اور اپنا وننگ لائن تک چلے گئے. یہ وہ اسپیشل بچے تھے لیکن انہوں نے ایک بہت بڑا کام کیا. انہوں نے ٹیم ورک کی جو امپورٹنس ہے اسے شو کیا. ان ہیلدی کمپٹیشنز سب سے بیسٹ وے میں کب ختم ہوتے ہیں؟ جب ہم ٹیم ورک سٹارٹ کرتے ہیں. آپ کے جو ہم ابھی پوری ویڈیو میں ایک بات کو کر چکے ہیں کہ ہم ان نیسیسری یا ان ہیلدی کمپٹیشنز کو صرف اسی طرح روک سکتے ہیں کہ ٹیم ورک شروع کریں, ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کرنا شروع کریں, اپنی پازیٹیوٹیز کو لوگوں میں انجیکٹ کیجئے اور انہیں بھی فائدہ دیجئے اور خود کو بھی اس چیز کا فائدہ دیجئے. اس کا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. چینل کو لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے, ویڈیو کو لائک کیجئے, کامنٹ کیجئے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.